السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم الحبیب سکول سسٹم کی طرف سے آنے والے تمام معزز مہمانان کا دل کی اتھا گہرائیوں سے خیر مقدم کرتے ہیں اور تمام والدین کو اس سائنس ایگزیبیشن کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. آج کے یہ پروگرام اس کا مقصد بچوں کے اندر چھپی ہوئی صلاحیت جو ہے ان کو اجاگر کرنا ہے تاکہ ہر بچے کو یہ موقع ملے کہ وہ اپنی جو خدادات صلاحیتیں ہیں ان کا اظہار کر سکے. تو اس مقصد کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی بڑی ضرورت ہے. ہم آنے والے تمام معزز مہمانان کو اہلا و سہلا مرحبا کہتے ہیں اور میں طلبہ کرام سے یہ گزارش کروں گا کہ ہمارے آنے والے مہمانان کا وہ استقبال کریں، کلب کے ساتھ استقبال کریں. مہمانان کے لیے